वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 26 दिसंबर 2024 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हम्मल। आज घर में रिश्तेदारों की आमद से खुशियों में इजाफा होगा। ख्यालात के तबादले से नई मालूमात हासिल की जाएंगी। मजहबी और रूहानी सरगर्मियों में दिलचस्पी बढ़ेगी। अगर कोई हुकूमती मामला पेचीदा हो तो इसे किसी की मदद से हल किया जा सकता है। कर्ज देने से गुरेज करें, हो सकता है वापसी ना हो। अदालती मामलात से मुतल्लिक मामलात में किसी किस्म के हल की उम्मीद कम है। किसी पर ज़्यादा भरोसा ना करें, लेकिन अगर आप कोशिश करें तो ताल्लुकात से मुतल्लिक तनाज़ात हल हो सकते हैं। आज कारोबार को तेज़ करने के लिए सिस्टम में तब्दीलियां लाना होंगी। अमले और मुलाजमीन आपके लिए मददगार साबित हो सकते हैं। आप सरकारी मुलाजमत करने वालों से भी मदद ले सकते हैं। मनफी लोगों से फासला रखें। आज आपकी शरीक हयात आपके मसाइल का हल तलाश करने में आपका भरपूर साथ देगी। दोस्तों के साथ ख़ानदानी मुलाकात होगी जिससे खुशी और तवानाई मिलेगी। आज आप जिस्मानी और जहनी तौर पर थकावट और कमज़ोरी महसूस करेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने साथी के साथ अपने तवील मुद्दती अहदाफ और मंसूबों पर बात करने का अच्छा वक्त है। इससे न सिर्फ आपका रिश्ता गहरा होगा बल्कि आप दोनों एक दूसरे के साथ अपने मुस्तकबिल की सिमत भी वाज़े कर सकेंगे। अपने ताल्लुकात में मस्बतियत को बरकरार रखें और एक दूसरे की ख्वाहिशात और ज़रूरियात का एहतराम करें। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी इस्तेहकाम और मोहब्बत से भरी होगी। टॉरस बुर्जे सोर। आज तवील अरसे से ज़ेरे इल्तवा मामला मुकम्मल हो जाएगा। आप खुश होंगे। ख़ानदान में खुशी और अमन आपकी तरजीह होगी। दोस्त की मदद से बच्चों की पढ़ाई या कैरियर की परेशानी दूर हो जाएगी। सुस्ती और लापरवाही भी रहेगी। मुनज़्ज़म रहें और कोई भी मंसूबा बनाने से पहले संजीदगी से सोचें। फ़नांस से मुतल्लिक सरगर्मियों में किसी पर भरोसा ना करें और सिर्फ अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें। तुलबा को मुकाबले में बहुत मेहनत करना पड़ेगी। आज कारोबारी कामों के लिए वक्त अच्छा है। काम के लिए अच्छा वक्त है। काम से मुतल्लिक करीबी सफ़र आपके लिए बेहतर मुस्तकबिल के दरवाज़े खोल देगा। बाज़ औक़ात कुछ मसाइल पैदा होंगे, लेकिन आप समझदारी से मसाइल का हल तलाश कर लेंगे। नौजवानों के लिए एक अच्छा मौका मुंतज़िर है। मियाँ बीवी के दरमियान किसी ज़ाती मसले पर झगड़े का इम्कान है। करीबी रिश्तेदारों या दोस्तों से मुलाकात होगी। खांसी और सर्दी की वजह से आप परेशान रहेंगे। इस वक्त मौजूदा मौसम से ख़ुद को बचाना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने प्यारों के साथ गहरे ताल्लुकात इस्तवार करने में कामयाब होंगे। मोहब्बत के ताल्लुकात में तजर्बा करने पर तवज्जो दें। अपने साथी को दिखाएं कि आप इनकी कितनी कदर करते हैं। खाना पकाने या इनकी मदद करने जैसे छोटे लेकिन अहम काम आपके ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। अपने ताल्लुकात के लिए तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने से आपके ताल्लुकात मज़ीद गहरे होंगे। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज फ़न के शोबे से वाबस्ता लोगों को कामयाबी मिलने वाली है। मंसूबा बंदी और नज़्म ज़ब्त से काम मुकम्मल किया जाएगा। ख़ानदान के अफराद ऑनलाइन शॉपिंग करने में खुशी महसूस करेंगे। सियासी राब्ते भी किए जाएंगे। आज बच्चों की मनफी हरकतें घर में तनाव का बाइस बन सकती हैं। इनकी रहनुमाई करें। अपने समाजी कामों पर भी पूरी तवज्जो दें। झूठ बोलने वाले लोगों से फासला रखें। आज कारोबारी इंतज़ामात अच्छे रहेंगे। हिस्सिस बाज़ार में पैसा लगाने वालों को मोहतात रहना होगा। किसी भी सरकारी काम को अफसर की मदद से मुकम्मल किया जा सकता है। मुलाजमत पेशा अफराद को अपने मौजूदा काम पर तवज्जो देना चाहिए।
کوئی تبدیلی کرنے کی کوشش نہ کریں۔ آج آپ کے شریک حیات کے ساتھ تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ آپ خاندان کی ضروریات پر بھی توجہ دیں گے۔ شام کو دوستوں کے ساتھ خوشگوار ملاقات ہوگی۔ آج کھانے پینے کی عادات اور روزمرہ کے معمولات میں لاپرواہی نہ برتیں۔ بہت زیادہ تلی ہوئی یا جنک فوڈ کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج اپنے ساتھی کے ساتھ رہیں اور نئے تجربات اور خیالات کا تبادلہ کریں۔ یہ ریسرچ کا وقت ہے جس میں آپ ایک دوسرے کو زیادہ گہرائی سے سمجھیں گے۔ آپ کے درمیان جذباتی اور عملی بات چیت ہوگی جس سے آپ کے تعلقات میں نیا پن اور مضبوطی آئے گی۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ دونوں ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھتے ہیں اور ان پر غور کرتے ہیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ کو کسی دوست یا رشتہ دار کی مدد کرنا پڑ سکتی ہے اور ایسا کرنے سے آپ بے پناہ خوشی محسوس کریں گے۔ آپ کی شائستہ طبیعت کی وجہ سے گھر اور معاشرے میں آپ کی تعریف کی جائے گی۔ آج آپ کو کسی بھی تناؤ سے بھی سکون ملے گا جو کچھ عرصے سے چل رہا ہے۔ دوسروں پر بھروسہ کرنے اور اعتماد دینے دونوں پر توجہ دیں۔ بعض اوقات آپ کے گھر والے آپ کی ضرورت سے زیادہ مداخلت کی وجہ سے پریشان ہو سکتے ہیں۔ مالیات سے متعلق کوئی بھی کام احتیاط سے کریں، کوئی بھی سفر نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ آج کاروبار میں کچھ چیلنجز ہوں گے اور فیصلے لینے میں پریشانی ہوگی، اسی لیے اپنے کام کاج کو مزید بہتر بنانے کے لیے کسی سینئر شخص سے مشورہ لیں۔ شراکت داری کے کاروبار میں شفافیت کو برقرار رکھیں۔ کوئی سرکاری سفر ممکن ہے۔ ازدواجی تعلقات میں مٹھاس آئے گی۔ آج کھانسی، زکام اور بخار کے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ موجودہ موسم میں تبدیلیوں سے خود کو بچانا یقینی بنائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج ایک دوسرے کے ساتھ گزارے گئے سادہ اور سوچے سمجھے لمحات سے لطف اندوز ہونا، یہ چھوٹے لیکن اہم اشارے آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنائیں گے۔ اپنے ساتھی کی ضروریات کو سمجھیں اور ان کے لیے مضبوط سہارا بنیں۔ جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ اس قسم کے تعلق کو محسوس کریں گے تو آپ کی محبت اور بھی گہری ہو جائے گی۔ لیو، برج اسد۔ آج سماجی کاموں میں آپ کا تعاون راحت بخشے گا۔ زیر التوا کام مکمل ہو جائیں گے۔ آپ اپنی شخصیت کے بارے میں باشعور ہوں گے۔ کسی بھی منفی عادت کو ترک کرنے کا عزم بھی کریں۔ آج اپنی فطرت میں نرمی رکھیں۔ لوگ آپ کے کام میں رکاوٹ بن سکتے ہیں، ہوشیار رہیں۔ سب کو نظر انداز کر کے اپنا کام مکمل کرنے کی کوششیں کریں۔ پڑوسیوں سے کسی معاملے پر جھگڑا پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ آج کاروبار میں موجودہ صورتحال پر توجہ دیں۔ مالی معاملات میں پوری طرح محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ کچھ غیر ضروری اخراجات ہو سکتے ہیں۔ امپورٹ ایکسپورٹ سے متعلق کاروبار میں اچھے مواقع مل سکتے ہیں۔ آج گھر کا ماحول اچھا رہے گا۔ شدید تھکاوٹ کی وجہ سے سر درد اور درد شقیقہ کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ تناؤ کو اپنے آپ پر حاوی نہ ہونے دیں اور ایک منظم روٹین رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن لیوز کے لیے محبت کے لحاظ سے خاص ہے۔ آپ کو اپنے تعلقات میں عملیت لانے کا موقع ملے گا۔ واضح طور پر بتائیں کہ آپ کیا محسوس کرتے ہیں۔ اس سے آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان مفاہمت مضبوط ہوگی۔ یہ وقت ہے اپنی محبت کو نئی بلندیوں تک لے جانے کا۔ ورگو، برج سملا۔ آج مصروفیت کے باوجود آپ اپنے ذاتی کاموں کے لیے وقت نکال لیں گے۔ آپ کی طرف سے لیا گیا کوئی بھی فیصلہ اہم ثابت ہو سکتا ہے۔ گھر والوں کا تعاون اور مشورہ آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ آج اہم چیزوں کو خود ہینڈل کریں۔
ख्वाबों की दुनिया से निकलकर हकीकत को समझकर काम करें। किसी नामालूम शख्स पर भरोसा करना नुकसान का बाइस बन सकता है। अपने काम को खुद मुकम्मल करने की कोशिशें करें, हालात मामूल पर रहेंगे। आज कारोबार में ज़्यादा मेहनत और कम मुनाफे की सूरत हाल रहेगी। पब्लिक डीलिंग के काम पर तवज्जो दें। अगर आप कोई नया काम शुरू करने का सोच रहे हैं तो किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लेना ज़रूरी है। आज मियाँ बीवी के दरमियान हम आहंगी होना ज़रूरी है, इससे मोहब्बत ज़िंदा रहेगी। आज जिस्मानी और ज़हनी सुकून के लिए कुछ वक्त मस्बत सरगर्मियों में गुजारें। अपने आप को मौसम से बचाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपको अपने प्यार के रिश्तों में अमली होने की तरगीब देगा। आप अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए ठोस और अमली इक़दामात इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटी छोटी बातों पर तवज्जो दें, इससे आपका रिश्ता मज़ीद मजबूत होगा। सेहत से मुतल्लिक सरगर्मियों की मंसूबा बंदी करें, जो न सिर्फ आपके ताल्लुकात को बेहतर बनाएगी बल्कि आपकी ज़ाती सेहत का भी ख्याल रखेगी। लिब्रा, बुर्जे मीज़ान। अगर आप कामयाबी चाहते हैं तो दूसरों की बातों की परवाह ना करें और अपने काम पर तवज्जो दें। ख़वातीन, अपने काम में मोहतात रहें। आपको कुछ अरसे से जारी मखमसे और बेसुकूनी से निजात मिलेगी। आज मनफी ख़यालात दिमाग को उदास कर सकते हैं। बेहतर होगा कि फ़जूल बातों पर तवज्जो न दें। अपनी तवानाई को मस्बत अंदाज में इस्तेमाल करें। अपने ज़ाती काम में किसी से मदद ना लें। अपने काम को खुद मुकम्मल करने की कोशिश करें। आज कारोबारी मामलात में लापरवाही से नुकसान हो सकता है। दोपहर के बाद सियारों की पोजीशंस कदरे साजगार होंगी। पहले से अपने काम का खाका बनाएं। मुलाजमत पेशा अफराद ज़्यादा काम की वजह से तनाव का शिकार हो सकते हैं। ख़ानदानी इंतज़ाम अच्छा रहेगा। आज आपको किसी तकरीब में शिरकत का मौका भी मिलेगा और नेक काम का मंसूबा भी बनाया जा सकता है। आज मौजूदा माहौल के असरात की वजह से जिस्म में दर्द और थकावट होगी। अपना ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी है। ठंडी नौयत की चीज़ों के इस्तेमाल से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी बातचीत की महारतों को बढ़ा देगा, जिससे आप अपने जज्बात और ख़यालात को अपने साथी के साथ बेहतर तरीके से शेयर कर सकेंगे। अगर आपके दरमियान कोई ज़ेरे इल्तवा मसला है तो इसे हल करने का आज सही वक्त है। आपकी ईमानदाराना गुफ्तगू ताल्लुकात को मजबूत करेगी। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। आज किसी ख़ास मामले पर ख़ुद को साबित करने के लिए आपको सख्त मेहनत करना होगी। आपको कामयाबी भी मिलेगी। आप कई दिनों के मसरूफ़ शेड्यूल की वजह से थकावट महसूस कर सकते हैं। आज का दिन अमन और सुकून से गुजारने की कोशिशें करें। कुछ वक्त मजहबी कामों में गुजरेगा। जब कोई मसला या दबाव वाली सूरत हाल पैदा होती है तो आप परेशान हो सकते हैं। मनफी लोगों से फ़ासला रखना बेहतर है। अखराजात भी बढ़ सकते हैं। कारोबारी नुक्ता नज़र से वक्त साजगार है। दूसरों से मशवरा लेने की बजाय अपने ख़यालात को तरजीह दें। छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करें। अगर कारोबार में तब्दीली का मंसूबा बनाया जा रहा है तो इस पर तवज्जो दें। आपको जल्द ही अच्छे नताइज मिल सकते हैं। मार्केटिंग से मुतल्लिक काम मुलतवी करें। आज मियाँ बीवी के ताल्लुकात में हम आहंगी बरकरार रहेगी। आज फिटनेस का पूरा ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो स्कॉर्पियंस आज किसी ख़ास शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं, लेकिन कोई भी फ़ैसला करने से पहले सब्र करें। अपने दिल की बात सुने और अपने जज्बाती रवाबित को मजबूत करने की कोशिशें करें। सैजिटेरियस, बुर्जे कोस। आज बेहतरीन सियारों की पोजीशन, हर काम में नफ़े की उम्मीद है। आपका मस्बत रवैया आपको किसी भी सूरत हाल में एडजस्ट करने में मदद देगा।
بچے اپنی پڑھائی پر مرکوز رہیں گے، مذہبی سفر کا پروگرام بنایا جائے گا۔ اگر کوئی منفی صورتحال پیدا ہو تو پرسکون رہیں، صبر کے ساتھ حل تلاش کریں۔ خاندان کے کسی بزرگ کی صحت کی وجہ سے روزمرہ کے معمولات میں خلل پڑ سکتا ہے۔ بچوں کی غلطیوں کو امن طریقے سے درست کرنے کی کوشش کریں۔ آج کاروباری سرگرمیاں منظم رہیں گی، لیکن لین دین کے معاملات میں احتیاط برتیں۔ نئے آرڈرز لینے اور ادائیگیاں جمع کرنے کے لیے یہ ایک اچھا دن ہے۔ اس پر سنجیدگی سے کام کریں، اپنے سرکاری دستاویزات کسی کے حوالے نہ کریں۔ آج اپنے شریک حیات کے جذبات کا احترام کریں۔ محبت کے رشتوں میں ہم آہنگی کی کمی غلط فہمیوں کا باعث بنے گی۔ تیزابیت اور گیس کے مسئلے سے نجات حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے معمولات اور خوراک کو متوازن رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو کسی ایسے شخص سے ملنے کا امکان ہے جو ایڈونچر کو پسند کرتا ہے، لیکن یاد رکھیں جلدی کرنے والی چیزوں سے بچیں اور پہلے اس شخص کے ساتھ اپنا وقت نکالیں۔ یہ ایک نئے رشتے کی بنیاد رکھنے کا بہترین وقت ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور حقیقی تجربات سے لطف اندوز ہوں۔ کیپریکورن، برج جدی، آج یوگا، ورزش جیسی سرگرمیوں کے ذریعے اپنی ذہنی حالت کو متوازن رکھیں، اس سے آپ کو اچھے نتائج ملیں گے۔ معاشی پہلو پہلے سے زیادہ مضبوط ہوں گے، آپ کو پرانی پریشانیوں سے نجات ملے گی۔ جلد نتائج حاصل کرنے کے لیے غلط چیزوں پر توجہ نہ دیں، ان کی وجہ سے آپ اپنی ساکھ کھو سکتے ہیں۔ بچوں کے حوالے سے تناؤ ہو سکتا ہے، خاندان کے کسی بڑے فرد کی صحت کے بارے میں تشویش ہو سکتی ہے، کاروبار میں نئے معاہدے ہو سکتے ہیں، آپ کی آمدنی بڑھ سکتی ہے، کام کے معیار کو بڑھانے پر توجہ دیں، ملازمت میں معمولی پریشانیاں پیدا ہو سکتی ہیں، حکمت اور تدبر سے مسائل ختم ہوں گے، خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا، دوستوں کے ساتھ کچھ وقت گزارنا آپ کو تناؤ سے پاک اور خوش رکھے گا۔ آج منفی حالات میں اپنے حوصلے کو برقرار رکھیں، بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کے ذاتی تعلقات میں سنجیدگی کا احساس ہوگا۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے مستقبل کے بارے میں اہم بات چیت کرنے کا موقع ملے گا۔ آپ کی باتوں میں گہرائی اور پختگی ہوگی، جس سے آپس میں تعلقات مضبوط ہوں گے۔ ایکویریس، برج دل، آج آپ کے طرز زندگی کو ایک نئی شکل دینے کے لیے تخلیقی کاموں میں وقت صرف ہوگا۔ اہم کام وقت پر مکمل کرنے سے ذہنی سکون ملے گا۔ مقابلہ یا امتحان میں آپ کو اپنی محنت کے مطابق اچھے نتائج ملیں گے۔ آج آپ کے سسرال والوں کے ساتھ کسی بات پر تنازعہ پیدا ہو سکتا ہے، یہ آسانی سے ناراض ہونے کی وجہ سے ہوگا۔ اپنی فطرت پر توجہ دیں، اپنے آپ کو بہتر بنائیں، اپنے ذاتی معاملات میں کسی پر زیادہ بھروسہ نہ کریں۔ آج کاروباری لوگوں کے لیے یہ ایک مشکل وقت ہے، لیکن حل بھی مل جائے گا۔ اب نیا کام شروع نہ کریں، عملے کی مدد سے سرگرمیاں خوش اسلوبی سے جاری رہیں گی۔ دفتر میں زیادہ کام کی وجہ سے آپ کو اوور ٹائم کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج ازدواجی تعلقات اچھے رہیں گے، محبت کے رشتوں میں فاصلہ رکھیں، کسی قسم کی بدنامی بھی ہو سکتی ہے۔ آج موجودہ موسم میں محتاط رہنا بہت ہی ضروری ہے۔ ایک منظم معمول آپ کو جسمانی اور ذہنی طور پر صحت مند رکھے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج محبت کی زندگی نئی توانائی سے بھر جائے گی، جس سے آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں وقت گزارنے سے لطف اندوز ہوں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ دونوں مل کر اپنی فکری نشوونما کو فروغ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی منفرد یا غیر معمولی شخصیت کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں۔ یہ ایک نیا رشتہ شروع کرنے کا ایک اچھا دن ہوگا۔ پائسیز، برج حوت،
آج سیاروں کی پوزیشن سازگار ہے، مثبت رہیں اور اپنے کام پر توجہ دیں۔ کامیابی یقینی ہے، سفر کا پروگرام بنایا جا سکتا ہے۔ اس سفر میں ایک خوشگوار تجربہ ہوگا، صدقہ اور دیگر نیک کاموں میں دلچسپی بڑھے گی۔ آج کسی رشتہ دار کے ساتھ جھگڑا ہو سکتا ہے، پرامن طریقے سے مسئلے کو حل کریں۔ اگر آبائی جائیداد سے متعلق کوئی معاملہ چل رہا ہے تو اس کے حل ہونے کی امید کم ہے۔ اضافی آمدنی کے غیر قانونی سرگرمیوں میں دلچسپی نہ لیں۔ آج کاروباری کام ادھورا نہ چھوڑیں، آپ محنت کر کے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ کسی تجربہ کار شخص کا مشورہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ دفتر میں زیادہ کام کی وجہ سے آپ کو اوور ٹائم کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کو شریک حیات اور اہل خانہ سے مدد ملے گی۔ آج صحت کے بارے میں لاپرواہی مسائل کو بڑھا سکتی ہے، موسمی تبدیلیوں سے خود کو بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کے دن خوشی کے چھوٹے چھوٹے لمحات سے لطف اندوز ہوں۔ ایک ساتھ گزارے سوچے سمجھے لمحات آپ کے تعلقات کو گہرا کریں گے۔ اپنے ساتھی کو یہ احساس دلانا ضروری ہے کہ آپ ان کے لیے موجود ہیں اور ان کی ضروریات کو سمجھتے ہیں۔ مثبت اور معاون مواصلات آپ کی محبت کو اور بھی بڑھا دیں گے۔ یہ دن محبت کے لیے ایک نئی توانائی اور حمایت لائے گا۔